نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی صغر سنی میں ایام تفضیلیت میں میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مائی حلیمہ کی گود میں اپنے رضائی بھائی کا حق نہیں مانا. ایک جانب سے آپ کو پی لیتے تھے لیکن جب مائی حلیمہ اپنا بایاں پستان آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قریب کرتی تو میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم رخ ازم پھیر لیتے تھے اور یہ پیغام تھا کہ میں حق مارنے کے لیے نہیں آیا, میں حق دلوانے کے لیے آیا. میں حق مارنے کے لیے نہیں آیا, میں حق دلوانے کے لیے آیا ہوں. حضرات محترم, جس نبی کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں, جس نبی کو ہم مانتے ہیں, جس رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ہم عاشق بنتے ہیں اور صبح و شام ان کی محبت کے گیت گاتے ہیں, وہ تو ایام کفولیت میں اور ایام شیرخانگی میں اور ماں کی گود میں بھی حق نہیں مانتے. اور ہم ماشاءاللہ عمر کے اسٹیج پہ پہنچ جاتے ہیں لیکن پھر بھی لوگوں کا حق مانتے ہیں. تو ہمیں اپنے رویے کے اوپر نظر ثانی کرنی چاہیے, ہمیں اپنے بارے میں سوچنا چاہیے, ہمیں اپنی زندگی سے یہ غلاظت نکالنی چاہیے, ہمیں اپنی روش کو درست کرنی چاہیے اور رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خوبصورت زندگی کے اس خوبصورت مینار سے روشنی کشید کر کے ہمیں اپنے صبح و مساء کو معطر اور منور کرنا چاہیے. اس لیے کہ یہ جہاں فانی ہے ایک دن اعلان ہو جائے گا. کہ حضرات ایک ضروری اعلان سے بات فرمائیں, فلاں آدمی کا انتقال ہو گیا ہے اور جب یہ اعلان ہو جائے گا تو اس کے بعد پھر کوئی موقع نہیں ہوگا, کوئی مہلت نہیں ہوگی. اس لیے میرے دوستوں, میرے بھائیوں, ہمیں آج ہی اپنے گریبان میں جھانکنا ہے, آج ہی اپنے بارے میں سوچنا ہے اور آج ہی اپنی روش کو درست کرنا ہے. آج ہی ہم نے رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی فیض بات زندگی سے استفادہ کر کے اپنی زندگی کو باخبر بنانا ہے. تو بھائی حلیمہ کی گود میں رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ شیوہ رہبری, یہ شیوہ رہبری کتنا خوبصورت ہے کہ ماں کی گود میں آپ اپنے بھائی رضائی بھائی کا حق نہیں مانتے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. یہ اشارہ تھا کہ میں حق دلوانے کے لیے آیا ہوں, میں حق مانگنے کے لیے نہیں آیا. اب ان کی اتباع میں, ان کی اقتداء میں ان کے بیٹے حضرت غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات گرامی کو دیکھیے کہ ماہ رمضان ہے, ولادت ماہ رمضان میں ہوئی. جیسے ہی رمضان میں آئے تو دن کو دودھ نہیں پیتے تھے. سحری افطاری کا جو بڑوں کا وقت مقدر ہے وہی غوث اعظم کا شیڈول ہے. وہی غوث اعظم کا شیڈول ہے بھائی, جس کی ماں فاطمہ عمر خیر ہو, سبحان اللہ, اور جس کا باپ ابو صاحب موسیٰ جکی دوست ہو, اتنے پاکیزہ جس کو والدین ملے اور جن کی رگوں میں خون رسول ہو, وہی یہ کام کر سکتا ہے. کوئلے کی کان سے کبھی سونا نہیں نکلا کرتا, کوئلے کی کان سے کبھی سونا نہیں نکلا کرتا, سونے کی کان سے ہی سونا نکلا کرتا ہے, سونے کی کان سے ہی سونا نکلا کرتا ہے. آج ہم سب کی یہ خواہش تو ہے کہ ہماری اولاد بہت نیک ہو جائے, بہت پرہیزگار ہو جائے, بڑے صالح ہو جائے اور وہ ان کی مثالیں دیں. ہم ان کے کردار کے لیے دعائیں تو کرتے ہیں, دعا کرنی چاہیے, لیکن جتنی دیر تک ماں کی گود نہیں سنورتی اور جتنی دیر تک باپ کے کردار میں تبدیلی نہیں آتی اتنی دیر تک اولاد میں کوئی بہت بڑی تبدیلی آ جائے, اللہ کریم اس بات پہ قادر تو ہے کہ بڑے گنہگاروں کے گھر میں کوئی بہت نیک پیدا کرتے, قادر ہے اس بات کے اوپر, لیکن سنت نہیں ہے اس کے لیے, اس کا قاعدہ یہ نہیں ہے. کوئلے کی کان سے کوئلہ ہی نکلا کرتا ہے, سونا نہیں نکلا کرتا. حضرات محترم, اور یہ گھرانا تو سونا تھا, سبحان اللہ, یہ گھرانا تو سونا تھا, اور اس گھرانے سے جو شخصیت پیدا ہو رہی
منصب پہ فائز کرنا تھا اور جنہوں نے بہت سے آسم کا رقم پانا تھا ان کی ہستی کا کمال یہ ہے کہ ماہ رمضان میں دن کو درود نہیں پیتے, دن نہیں پیتے. لوگ کہتے ہیں بھی بڑا مشکل ہے روزہ رکھنا, بڑا مشکل ہوتا ہے میرے, مجھے فلاں بیماری ہے, فلاں بیماری ہے, فلاں بیماری ہے. اصل میں تو روح کی بیماریاں کسی پاسے کسی طرف لگنے نہیں دیتی, اصل میں تو روح کی ناپاکی کسی طرف نہیں لگنے دیتی. یہ جو بیماریوں کے ٹھیک ہے اللہ کریم نے عذر مبین والے کو اجازت دی ہے, لیکن بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کی بیماری ایسی نہیں ہوتی کہ جس کی وجہ سے اس کی موت آئے یا جو بہت بڑے کسی نقصان کی طرف چلا جائے. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو دل کی پلیدی کا شکار ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں روزہ نہیں رکھ سکتا, میرے لیے یہ دشواری ہے, میرے لیے یہ مسئلہ ہے. تو وہ اسے میں یہی کہوں گا کہ غوث اعظم کی گیارہویں کھا لینا تو بہت آسان ہے, غوث اعظم کا فیضان پا کے اپنی زندگی کو منور کر لینا یہ تھوڑا سا مشکل کام ہے. حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ کو ماں کی گود میں سبحان اللہ کیا باقی کیا پاکیزگی ہے کہ جو شہبود بڑوں کا ہے وہی شہبود چھوٹوں کا ہے, وہی شہبود حضرت غوث اعظم کا ہے. اور گھر میں تو شہرت ہو گئی, بچہ تھا, چہرہ بھی خوبصورت سبحان اللہ, قد و خال بھی خوبصورت, چاند جیسا بچہ تھا, بلکہ چاند بھی جس کو دیکھ کے شرماتا تھا ایسا بچہ تھا. اور پھر اس کا یہ خوبصورت شہبود اور اس پاکیزہ گھر میں, ظاہر اس پہ تذکرے تو ہونے تھے. مہینہ گزر گیا, اگلا سال آ گیا, ماہ رمضان کے بارے میں بادل ہیں اور چاند کا فیصلہ نہیں ہو پایا کہ چاند نظر آیا ہے میں نہیں آیا. لوگ پشیمانی کے عالم میں اگلے دن حضرت فاطمہ ام الخیر کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا سیدہ چاند نظر آیا ہے کہ نہیں آیا؟ تو بھائی چاند تو میں نے بھی نہیں دیکھا, لیکن میں سمجھتی ہوں کہ آج روزہ ہے. تو سیدہ یہ کیسے فرماتی ہیں کہ آج روزہ ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ میرا پچھلے رمضان کا تجربہ ہے, میرا بیٹا عبد القادر ماہ رمضان میں جن کو دودھ نہیں پیتا تھا اور آج بھی صبح سے اس نے دودھ نہیں پیا, اس کا مطلب ہے کہ عبد القادر کا رویہ کہہ رہا ہے, عبد القادر کا رویہ کہہ رہا ہے کہ آپ کا رمضان مبارک کی پہلی تاریخ ہے. عبد القادر کا رویہ کہہ رہا ہے کہ آج ماہ رمضان المبارک کی پہلی تاریخ ہے. حضرات محترم, ادھر میں نے رسول اعظم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مثال دی, حضور نے اشارہ دے دیا کہ میں حق پامال کرنے کے لیے نہیں آیا, میں حق دلوانے کے لیے آیا ہوں. اور انہوں نے بھی اپنے ایام شیرخواری میں ماں کا دودھ نہ پی کے یہ بتا دیا کہ میں شریعت کو پامال کرنے کے لیے نہیں آیا, میں تو مصطفیٰ کے دین کو زندہ کرنے کے لیے آیا.